على بذكر الله تطمئن القلوب قوله النبي الكريم. انتہائی اگر یہاں پر جلوہ فرما اللہ کے ولی حضور شیخ العالم رحمت اللہ علیہ کا نظارہ کیا کرتے تھے، آپ ان کی زیارت کیا کرتے تھے، مگر آج ان کی زیارت آپ نہیں کر رہے. اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال آپ نے دو بار حضور شیخ العالم رحمت اللہ علیہ کی زیارت کی ہے، تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آپ نے جو حضور شیخ العالم رحمت اللہ علیہ کی اس زندگی کے آخری عرس مبارک کے موقع پر آپ نے دو بار زیارت کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا یہ نظر آتی ہے کہ آج اگر آپ سٹیج کی طرف نگاہیں دوڑائیں تو آپ کو آج بھی دو بار زیارت ہو سکتی ہے. اسلام کی وہ تصویر پیش کی ہے جو سرکار دو عالم علیہ السلام نے عرب کے ریگزاروں پر پیش حسنہ کو پیش کیا ہے اور اسلام کے معنی کو پیش کیا ہے، تو شرق و غرب سے سمٹ کر لوگ آپ کے قدموں میں آ گئے. اور حضور شیخ العالم نے جب آسٹن پارک کی اس بڑے پارک میں تمام دنیا کے انسانوں کو بٹھا کر جن میں تمام مذاہب کا لوگ خطاب کیا ہے اور خطاب کے آخر میں پڑا ہے کہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ و قلم تیرے ہیں. برادران اسلام، آئیے حضور شیخ العالم رحمت اللہ علیہ کے ان شہزادوں کا دامن تھامے رہیں گے، ان کا دامن تھامے رہیں گے تو شیخ العالم کے ساتھ مربوط رہیں گے، اور ان کے ساتھ مربوط رہیں گے تو عشق رسول کا سرمایہ ملتا رہے گا. وما علینا الا البلاغ المبین.